فراہمی کے لیے فوڈ اتھارٹی کی کاروائیاں، رمضان بازاروں کی چیکنگ، مختلف اسٹالز کو بہتری کی نوٹسز جاری کیے گئے۔ مظفرگڑھ کوٹدو میں واقع نذیر سویٹس اور قدیر سویٹس واٹر کو غیر معیاری اشیاء مہیا کرنے پر بھاری جرمانہ عائد کیا گیا۔ رحیم یارخان میں رحمانی سویٹس اور جھولے لال شاہ پان شاپ کو صفائی کے ناقص انتظامات اور ممنوع اشیاء فروخت کرنے پر سیل کر دیا گیا ہے۔ ڈی جی خان میں 45,000، رحیم یارخان میں 3,15,000 روپے مختلف فوڈ پوائنٹس کو جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ ڈائریکٹر آپریشن ساؤتھ نے بتایا کہ روزے داروں کے لیے سحر اور افطار میں بہترین غذا پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔